वही के वही उसे बता देना, वही के वही हम सब संभालेंगे, वही के वही हम सीख जाएंगे, वही के वही तुम्हें ये काम करना है। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं वही के वही, यानी हर सेंटेंस में वही के वही कॉमन मुश्तरक है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर सेंटेंस में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में देयर एंड देयर। देयर एंड देयर मीन वही के वही। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। सेंटेंस प्लस देयर एंड देयर। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा और देयर एंड देयर ये फार्मूला स्ट्रक्चर है। दैट मीन वही के वही यानी उसी जगह। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी ऐसे जुमले सीख सकते हैं। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वही के वही उसे बता देना यानी उसी जगह उसे बता देना। टेल हिम देयर एंड देयर। टेल हिम देयर एंड देयर। वही के वही हम सब संभाल लेंगे। वी विल मैनेज एवरीथिंग देयर एंड देयर। वी विल मैनेज एवरीथिंग देयर एंड देयर। वही के वही हम सीख जाएंगे। वी विल लर्न देयर एंड देयर। वी विल लर्न देयर एंड देयर। वही के वही तुम्हें यह काम करना है। यू हैव टू डू दिस वर्क देयर एंड देयर। यू हैव टू डू दिस वर्क देयर एंड देयर। और आखिर में यह सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। वही के वही उसे बुला लेना। वही के वही उसे बुला लेना। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। अच्छा तो फिर एक काम करो उसे बुलाओ। अच्छा तो फिर एक काम करो वहाँ जाओ। अच्छा तो फिर एक काम करो ऐसे खा लो। अच्छा तो फिर एक काम करो उसे ये सिखा दो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं अच्छा तो फिर एक काम करो यानी अच्छा तो फिर एक काम करो कॉमन मुश्तरक है हर सेंटेंस में जो बार बार रिपीट हो रहा है हर जुमले में। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में ओके देन डू वन थिंग। ओके देन डू वन थिंग मीन अच्छा तो फिर एक काम करो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। ओके देन डू वन थिंग प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा और ओके देन डू वन थिंग ये स्ट्रक्चर फार्मूला है। दैट मीन अच्छा तो फिर एक काम। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी ऐसे जुमले बना सकते हैं अंग्रेजी जुबान में। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंड। अच्छा तो फिर एक काम करो उसे बुलाओ। ओके देन डू वन थिंग कॉल हिम। ओके देन डू वन थिंग कॉल हिम। अच्छा तो फिर एक काम करो वहाँ जाओ। ओके देन डू वन थिंग गो देयर। ओके देन डू वन थिंग गो देयर। अच्छा तो फिर एक काम करो ऐसे खा लो। ओके देन डू वन थिंग ईट दिस। ओके देन डू वन थिंग ईट दिस। अच्छा तो फिर एक काम करो उसे ये सिखा दो। ओके देन डू वन थिंग टीच दिस टू हिम। ओके देन डू वन थिंग टीच दिस टू हिम। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। अच्छा तो फिर एक काम करो मेरे साथ चलो। अच्छा तो फिर एक काम करो मेरे साथ चलो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मन। चलो अच्छा हुआ कि वो आया। चलो अच्छा हुआ कि उसने मुझे बताया। चलो अच्छा हुआ कि तुमने लिखा। चलो अच्छा हुआ कि मैं वहाँ नहीं गया।
ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسی جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ایسی جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں چلو اچھا ہوا کہ، یعنی چلو اچھا ہوا کہ ہر سینٹنس میں کامن یعنی مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ویل اٹس گڈ دیٹ۔ ویل اٹس گڈ دیٹ مین چلو اچھا ہوا۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ لیٹ می ایکسپلین۔ ویل اٹس گڈ دیٹ پلس سینٹنس۔ سینٹنس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا، اور ویل اٹس گڈ دیٹ یہ ہمارا فارمولا ہے۔ دیٹ مین چلو اچھا ہوا کہ، یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی ایسی جملے سیکھ سکتے ہیں۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ Here are some examples for better understanding۔ چلو اچھا ہوا کہ وہ آیا۔ Well, it's good that he came۔ Well, it's good that he came۔ چلو اچھا ہوا کہ اس نے مجھے بتایا۔ Well, it's good that he told me۔ Well, it's good that he told me۔ چلو اچھا ہوا کہ تم نے لکھا۔ Well, it's good that you wrote۔ Well, it's good that you wrote۔ چلو اچھا ہوا کہ میں وہاں نہیں گیا۔ Well, it's good that I did not go there۔ Well, it's good that I did not go there۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ چلو اچھا ہوا کہ وہ پاس ہو گیا۔ چلو اچھا ہوا کہ وہ پاس ہو گیا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس من۔ کھیلنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے، مذاق کرنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے، بولنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے، رونے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسی جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ایسی جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ایک حد ہوتی ہے، یعنی ہر سینٹنس میں ایک حد ہوتی ہے، کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں there is a limit of۔ There is a limit of مین ایک حد ہوتی ہے۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ There is a limit of پلس verb پلس ing پلس ادم was۔ یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی ایسے جملے سیکھ سکتے ہیں۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ Here are some examples for better understanding۔ کھیلنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ There is a limit of playing۔ There is a limit of playing۔ مذاق کرنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ There is a limit of joking۔ There is a limit of joking۔ بولنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ There is a limit of speaking۔ There is a limit of speaking۔ رونے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ There is a limit of crying۔ There is a limit of crying۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ سننے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ سننے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس من۔ اس سے چلا نہیں جاتا، مجھ سے بولا نہیں جاتا، تم سے لکھا نہیں جاتا، ہم سے پڑھا نہیں جاتا۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسی جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں نہیں جاتا، یعنی ہر سینٹنس میں نہیں جاتا کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں not able to۔ not able to مین نہیں جاتا۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ لیٹ می ایکسپلین۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب۔ ہیلپنگ ورب یہ سبجیکٹ کے مطابق ہوگا پلس not able to پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادم ورڈز۔ یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی ایسی جملے سیکھ سکتے ہیں۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ Here are some examples for better understanding۔ اس سے چلا نہیں جاتا۔ He is not able to walk۔
ہی از ناٹ ایبل ٹو واک یعنی وہ چل نہیں سکتا، اس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ پیدل سفر کرے. ہی از ناٹ ایبل ٹو واک. مجھ سے بولا نہیں جاتا. آئی ایم ناٹ ایبل ٹو اسپیک. آئی ایم ناٹ ایبل ٹو اسپیک یعنی میں نہیں بول سکتا، مجھ میں اتنی قابلیت نہیں ہے کہ میں بولوں. تم سے لکھا نہیں جاتا. یو آر ناٹ ایبل ٹو رائٹ. یو آر ناٹ ایبل ٹو رائٹ. ہم سے پڑھا نہیں جاتا. وی آر ناٹ ایبل ٹو اسٹڈی. وی آر ناٹ ایبل ٹو اسٹڈی. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تم سے کھیلا نہیں جاتا. تم سے کھیلا نہیں جاتا. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks man.